देख रहे हैं कि जिस दिन इमरान खान साहब ने अपने असैसिनेशन अटेम्प्ट वाली कल जो इल्ज़ाम है जनरल बाजवा और आईएसआई के उन 2 अफसरान पर दोहराया, एक गुज़श्ता 2-3 दिन पहले, सेम उसी दिन शहज़ाद अकबर साहब ने जो है वो उन्हीं अफसरान का नाम लेके यूके की अदालत में जाने का फैसला किया कि इन लोगों ने मुझे भी मारने की कोशिश की है। वो जो एसिड उनके ऊपर फेंका गया था, तो उन्होंने उन्हीं 2 आईएसआई के अफसरान का नाम लेके कहा जी कि मैं इनके खिलाफ अदालत में जा रहा हूँ। पाकिस्तान का जो हाई कमीशन है, उनको बाकायदा वो इंटीमेशन लेटर लिखा है। तो क्या ये भी एक प्लान्ड एक प्रेशर टैक्टिक्स है कि मैं दुनिया में जो है वो अब आए जैसे मतलब देखें कि वो इंडिया की एजेंसीज को कनाडा रोल रहा है, तो आप इसी तरह का एक प्रेशर बिल्डअप करना चाहते हो, और ये कितना खतरनाक है पाकिस्तान के लिए, ये कैसा रवैया है? देखें जी, ये तो पूछना चाहिए ना मोअज़्ज़ज़ जस्टिस अतहरुल्लाह साहब से, जिन्होंने शहजाद अकबर को मुल्क से बाहर जाने की इजाजत दी। आई बिलीव शायद उन्होंने दी इजाजत। तो अब पूछना चाहिए ना कि वो बंदा वापस नहीं आ पा रहा, वो नहीं आ रहा, जो जी, जी। कमिटमेंट की है उसने फुलफिल नहीं की, तो फिर आपके ऊपर जो है क्या जिम्मेदारी आयद होती है? आपकी उनके ऊपर कोई जिम्मेदारी तो आयद होती है ना। उस टाइम फैसला क्यों किया था आपने? वो गारंटी लेनी चाहिए थी ना। गारंटी के बगैर ही आपने जाने दिए, अच्छे बन रहे थे उस टाइम। तो ये बड़ी ज्यादतियां की गई हैं जी, मैं बता रहा हूँ, सहूलतकारी इनको। अब ये वो बंदा पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो अब अपना सरगर्म हो रहा है, वो मालूम नहीं कि मुझे तो शुबह है कि शायद कोई इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ से कोई ये लोग वाबस्ता हो जाएं। इस बात के भी इम्कानात मौजूद हैं कि जिस किस्म की हरकतें और जिस किस्म के बयान दे रहे हैं, मोस्ट लाइकली कि इनकी कोई ना कोई ताने बाने मिल रहे होंगे रॉ के साथ भी। तो मैं ये मतलब अपना एक कह रहा हूँ कि एक शुबे का इजहार कर रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि जी वो रॉ के लिए ही काम कर रहे हैं, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि मुझे शुबह है, मुझे शक है कि शहजाद अकबर जो है वो रॉ के लिए काम कर रहे हैं। आपसे सवाल एक बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल ये कि गुज़श्ता दिनों फवाद चौधरी साहब को रिलीफ मिला और फिर उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का हिस्सा हूँ, और उसके अलावा फिर 3-4 और नाम आए कि इमरान खान साहब ने उस्मान डार, सदाकत अली अब्बासी, इन लोगों को वापस लेने का फैसला किया और उनकी मंजूरी दे दी है बाकायदा। लेकिन कल हमने ये देखा कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कोर इमरान खान साहब ने मंजूरी दे दी कि फवाद चौधरी साहब वापस आ जाएँ, लेकिन इनकी कोर कमेटी का इजलास हुआ और उस कोर कमेटी के इजलास ने एलामिया दिया कि जब तक इमरान खान साहब बाहर नहीं आ जाते, तब तक हम इनको वापस नहीं लेंगे। तो ये फवाद चौधरी साहब बेसिकली इनकी वापसी बड़ी एक अहम कदम था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कि चलो वो टेक अप कर लेंगे वकला के बजाय मामलात को। काफ़ी कुछ मामलात तो उनके अच्छे हैं कि वो मतलब लेके चल सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लाइन को। तो ये क्या वजह बनी कि उनको उनकी रहाई उनकी जो वापसी है पार्टी में वो इस तरीके से रोक दी गई? कौन से अवामल हैं जो पार्टी के अंदर है जिन्होंने इस चीज़ को रोका है? यार ये बड़ी वाज़ेह बात है अली रज़ा भाई। बात ये है कि आप ये देखें कि पीटीआई के अंदर इस वक्त केपीके चैप्टर डोमिनेट कर रहा है। केपीके चैप्टर की जो डोमिनेशन है वो बड़ी विजिबल है। तमाम के तमाम अहम ओहदे जो खैबर पख्तूनख्वा चैप्टर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसी के पास है। देखिए सीएम शिप तो जारी बात है केपीके भी वहीं पर जानी थी जहां पर का केपीके है, तो सीएम केपीके ने तो वहीं से होना था। लेकिन लीडर ऑफ द ओपोजिशन तो पंजाब से ही ले सकते थे, लेकिन नहीं लिया। लीडर ऑफ द ओपोजिशन भी इन्होंने खैबर पख्तूनख्वा से उमर अयूब साहब लिए। अब जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ का ओहदा है, ये ओहदा भी पंजाब को नहीं दिया गया, ये भी बल्कि खैबर पख्तूनख्वा को दे दिया बैरिस्टर गौर साहब को। और साथ ही साथ अब चेयरमैनशिप ऑफ पब्लिक अकाउंट कमेटी, इसका भी जो ओहदा है ये भी शेर अफजल मरवत साहब को ही दिया जा रहा है, जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है। तो इस वक्त बकौल जो है वो जो सियासी एनालिस्ट हैं और जो जितने मुबसरीन हैं, उनके मुताबिक इस वक्त जो पीटीआई है वो पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा है। पीटीआई में देखें ना, अब शेख वकास अकरम साहब हैं, उनका ताल्लुक पंजाब से है। वो बड़े मतलब एक सेंसिबल किस्म के आदमी हैं, लेकिन उनको किसी किस्म की जो है वो लिफ्ट नहीं है पार्टी के अंदर, उनको वो अहमियत नहीं है जो कि इस वक्त। और कोर कमेटी के अंदर भी देख लें कि ज्यादा लोग कहाँ से ताल्लुक है उनका, उनका भी सारा खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक है। तो बुनियादी तौर पर डोमिनेट कर रहा है खैबर पख्तूनख्वा चैप्टर। और जब तक बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ खुद बाहर नहीं आएंगे, तब तक तो यही लोग डोमिनेट करेंगे और किसी को अपने नजदीक आने नहीं देंगे। लतीफ खोसा साहब ने थोड़ी सी अहमियत इख्तियार की तो थी। इस तनाजुर में लतीफ खोसा साहब ने थोड़ी हुँ। सी अहमियत इख्तियार की थी, लेकिन आप देखिए कि उनका क्या हाल कर दिया पार्टी ने। उनके खिलाफ शिकायतें करके कहीं तैयारी नहीं करता, ये नहीं करता, ये वो नहीं करता। लतीफ खोसा साहब को भी प्रैक्टिकली साइड लाइन कर दिया गया। तो अब केपी के पंजाब के जो एक दो लोग थे, उन एक दो लोगों को भी साइड लाइन करते हुए पस से पुश डाल दिया गया है। और जो स्टेयरिंग व्हील है
وہ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے ہاتھ میں ہے، گیئر بھی ان کے ہاتھ میں ہے، ایکسیلیٹر بھی ان کے ہاتھ میں ہے، اور بریک بھی ان کے ایکسیلیٹر بھی ان کے پاؤں میں ہے اور بریک بھی ان کے پاؤں میں ہے۔ اب جو کچھ ڈیسیجنز ہیں، وہ ڈیسیجن میکنگ جو اتھارٹی ہے وہ خیبر پختونخوا کا پی ٹی آئی کا چیپٹر ہے۔ اس تناظر میں تو پھر پاکستان تحریک صاحب یہ جو بات کری، چونکہ ان کے ان ہاؤس ہی جو ان کا اپنا ہاؤس آرڈر میں نہیں ہے، تو پھر تو وہ جو تحریک چلانے کی بات کرتے ہیں، احتجاج کرنے کی بات کرتے ہیں، ٹف ٹائم دینے کی بات کرتے ہیں سڑکوں پر، وہ تو میرا خیال سے کامیاب نہیں ہو سکے گی۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ بس ان کے احتجاج جو بھی ہوں گے، جو بھی افیکٹو آپ ان کا احتجاج دیکھیں گے، وہ احتجاج ان کا صرف اور صرف خیبر پختونخوا تک قیمت ہوگا۔ پاکستان میں کوئی فائر وال جو ہے وہ کریٹ کی جا رہی ہے، وہ کب تک آئے گی، اور وہ اس کی ورکنگ سٹرکچر جو ہے وہ کیا ہوگا، اس کا مقصد کیا ہوگا، پرپس کیا ہوگا؟ دیکھیں، ایک تو اس کے اوپر اس کا ڈیسیژن ہو چکا ہے، میں نے تو خبر دی ہے جب یہ فیصلہ ہوا ہے، اور اس کا پرپس جس سے جی سی سی کے اندر ہوتا ہے کہ آپ نے ایک فائر وال لگا دی تاکہ کوئی ایسا کانٹینٹ، ایسا مواد جو ریاست مخالف جو ہے ویزیبل نہ ہو، اور اس کے لیے جو باہر سے جو ٹریفک آتی ہے پاکستان کے اندر، اور لوگوں کو جو ہے وہ یہ تاثر دیا جاتا ہے جس طرح یہ پاکستان کے اندر کے لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں، ایسے فیک اکاؤنٹ بنا دیے جاتے ہیں، تو ان کے ایکسس کو روکنے کی ایک ایفرٹ ہے، اور یقینی طور کے اوپر یہ بڑی افیکٹو ہوگی۔ اس سے اگر زیادہ نہیں تو کم از کم 50 سے 60% جو ایسے لوگ ہیں جو کہ پاکستان کے اندر شرارت کرنا چاہتے ہیں، ان کا جو ہے ان کے لیے گیٹ بند ہو جائے گا، ان کے لیے دروازہ بند ہو جائے گا۔ اور باقی آپ کو پتا ہے کہ 100% تو جو سائبر اسپیس ہے اس کے اندر آپ ہر چیز 100% کنٹرول نہیں کر سکتے، تو اس میں ایک فلٹر سمجھ لیں کہ فلٹر لگ جائے گا افیکٹولی، جس کے تحت جو ہے وہ پاکستان کی جو سوشل میڈیا ہے، اس کے اندر جو لوگ آ کر لوگوں کی ذہن سازی کرتے ہیں یا مائنڈ کو پولوٹ کرتے ہیں، اس رستے کو روک دیا جائے گا۔ تو ابھی اس کے اوپر کام جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، اور میرے خیال سے اس کو زیادہ لمبا نہیں کیا جائے گا، یہ بڑا افیکٹولی، بڑا ایفیشینٹلی اور بڑا سپیڈی اس کے اوپر جو ہے وہ کام سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، اور جب ہوگا تو زیادہ وقت نہیں لگے گا، اس میں پی ٹی اے وغیرہ انوالو ہوں گے، اور جس طرح آپ نے دیکھا کہ جی سی سی میں جاتے ہیں تو آپ کا وہاں پر واٹس ایپ کال تک نہیں کر سکتے، ایسی چیز جہاں پر نہیں ہوگی، واٹس ایپ کال کی اجازت ہوگی، لیکن باقی جو باہر سے انفلو آتا ایک ہے۔ اور یہ ہے، میں یہ مس کر گیا تھا، گنڈا پور صاحب کا ایک رویہ ہے کہ میں کہتے ہیں میں اسلام آباد پہ قبضہ کروں گا، اور اگر عمران خان صاحب نے حکم دیا، پہلے تو انہوں نے کہہ دیا تھا کہ عمران خان صاحب کو جیل سے بھی چھڑوائیں گے، اگر انہوں نے حکم دیا وفاقی حکومت بھی کرا دیں گے اور عمران خان صاحب کو بھی اڈیالہ سے رہا کروا دیں گے۔ یہ کسی وزیر اعلیٰ کا رویہ ہونا چاہیے، اور یہ کیا یہ سوٹ کرتا ہے ریاست کو؟ یار جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں ہیں، یہ صرف اور صرف جہاں پر وہ یہ پیغام پہنچانا چاہتے تھے نا کہ میں نے یہ بیان دیا ہے، یہ وہاں تک یہ پیغام ان کا پہنچ گیا ہے۔ یہ پیغام انہوں نے دینا تھا بانی چیئرمین تحریک انصاف کو۔ ویسے تو آپ کو خوش کرنا معلوم ہے تھا نا کہ انہوں نے۔ رمضان میں پوری کابینہ لے کر وہ پہنچ گئے تھے کور کمانڈر پشاور کے پاس، تو ٹھیک ہے، اوپر اوپر سے جو ہے سیاستدان سیاسی باتیں کرتے ہوتے ہیں، لیکن حقیقت میں تو اس کا دور دور تک تعلق نہیں ہے جی۔ یہ ان کو بالکل، میں تو کہتا ہوں کہ جی ان کی حکومت کو سٹیبل ہونا چاہیے، خیبر پختونخوا کی حکومت ان کی چلتی رہنی چاہیے، لیکن اگر یہ اس قسم کے معاملات کریں گے، اگر جیسے فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے بتایا جاتا ہے کہ اگر یہ وہاں سے نکلیں گے اسلام آباد کے اوپر چڑھائی کے لیے، تو شاید یہ سی ایم کے پی کے نہیں رہ پائیں گے، پھر ان کے اوکے، لیے سی ایم کے پی کے اوکے، رہنا ممکن نہیں رہے گا، پھر گورنر رول لگ جائے گا۔ وہ اختیارات جی نہیں رہیں گے ان کے جی، پاس۔ وہ سی ایم نہیں رہیں گے جی۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، میرا میں سمجھ گیا، آخری دو سوال ہے میرے پاس، وہ آپ سے کرنے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کو سیاسی امور پر وزیر مشیر بنا دیا گیا ہے، اور ان کا عہدہ، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جو پہلے 2-3 مشیر ہوتے ہیں وہ وفاقی وزیر کے برابر ہوتے ہیں، کیبنٹ پہ بھی بیٹھ سکتے ہیں، یعنی کہ ایک امپورٹنٹ ان کا رول ان کو دیا گیا ہے، اور وہ حلف بھی اٹھائیں گے۔ تو ان کی اس طریقے سے انڈکشن، اور پھر اس کے بعد ڈپٹی وزیر اعظم کے طور پر اسحاق ڈار صاحب کی انڈکشن، اس کو آپ کس تناظر میں دیکھتے ہیں، کہاں سے ہوا یہ؟ دیکھیے اسحاق ڈار صاحب تو جو ڈپٹی پرائم منسٹر والی بات ہے، یہ تو بہت عرصے سے سن رہے تھے ہم لوگ، اور پھر ہوں بالآخر ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنا دیا گیا ہے۔ یہ ڈپٹی پرائم منسٹر وغیرہ کوئی عہدہ نہیں ہے، یہ بیسیکلی سینئر منسٹر ہے، جیسے پنجاب کے اندر مریم اورنگزیب ہے نا سینئر منسٹر، اسی طریقے سے وفاق کے اندر اسحاق ڈار صاحب ہیں، نام اس کو ڈپٹی پرائم منسٹر دے دیں یا اس کو سینئر منسٹر کہہ دیں، بات ایک ہی ہے۔ تو بیسیکلی یہ اعزازی طور کے اوپر یہ ایک ٹائٹل ان کو دے دیا ہے، وہ آج بھی وزیر خارجہ ہی ہیں، اس سے علاوہ ان کے پاس کوئی اضافی ان کے پاس اختیار نہیں ہے۔
اور آئین کے اندر اور قانون کے اندر ایسا کوئی اضافی اختیار موجود بھی نہیں ہے کسی اور شخص کے لیے، کیونکہ پارلیمنٹ سے ہی اپنی پاور انہیرٹ کرتا ہے پرائم منسٹر، اور پرائم منسٹر کو پارلیمنٹ منتخب کرتا ہے، قومی اسمبلی منتخب کرتی ہے۔ تو اسی لحاظ سے کوئی اور ان کو اپوائنٹ کرتا ہے منسٹر کو پرائم منسٹر۔ تو اگر یہ پارلیمنٹ کی طرف سے کوئی عہدہ ہوتا ڈپٹی پرائم منسٹر کا، پھر تو اس کے پاس اختیار ہوتا زیادہ ہونا تھا، پھر وہ